السلام علیکم دوستوں, میں ہوں محمد صہیب. ایک دفعہ پھر کراچی کیمرہ سینٹر سے آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر, اور آج آپ کے لیے لے کے آیا ہوں گو پرو ہیرو 7 بلیک اینڈ گو پرو ہیرو 8 بلیک. دو پروڈکٹس گو پرو کی میں آج آپ کے لیے لے کے آیا ہوں. گو پرو ہیرو 7 یہ رہا اور گو پرو ہیرو 8 یہ رہا. گو پرو ہیرو 8 لیٹسٹ پروڈکٹ ہے گو پرو کی. ایکشن کیمراز بناتی ہے, امریکن کمپنی ہے اور بہت ہی زبردست رف اینڈ ٹف ایکشن کیمراز بناتے ہیں. تو دوستوں یہ رہا گو پرو ہیرو 7 بلیک اینڈ یہ رہا گو پرو ہیرو 8. اس آگے بڑھتے ہیں ویڈیو کی طرف, لیکن اس سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور جو چھوٹی سی گھنٹی بنی ہوئی ہے نا بھائی وہ لازمی دبا دیں ٹن کر کے. تو دوستوں گو پرو ہیرو 7 آیا تھا آپ کا 2018 میں, گو پرو ہیرو 8 آیا ہے 2019 لیٹ میں. ہیرو 7 جو ہے آج کی پرائز ہے, آج کا مطلب ہے آج ہے بھائی 24/12/2019. پرائز اپ بھی ہوتی ہے, پرائز ڈاؤن بھی ہوتی ہے. آج کی جو اس کی پرائز ہے وہ ہے 52,000 کا. ہمارے پاس گو پرو ہیرو 7 برانڈ نیو اویلیبل ہے, اور جو یہ گو پرو ہیرو 8 ہے اس کی پرائز ہے صرف اور صرف 63,500 کا ہمارے پاس گو پرو ہیرو 8 موجود ہے. تو دوستو اس کی ان باکسنگ ویڈیوز کافی اس پہ یوٹیوب پہ موجود ہیں, تو میں اس لیے ان کو ان باکس نہیں کر رہا کہ آپ اس کی آلریڈی ان باکسنگ تو دیکھ چکے ہوں گے. ویڈیو بنانے میں تھوڑا سا لیٹ ہو گئے, لیکن انشاءاللہ آئندہ لیٹ نہیں ہوں گے. آپ کے لیے جلد سے جلد ویڈیوز لے کے آتے رہا کریں گے تاکہ آپ پروڈکٹس کے حوالے سے اپڈیٹ رہیں. تو آج تھا ہیرو 7 اور ہیرو بلیک 8. یہ دونوں پروڈکٹ آپ کو پسند آئی ہوں گی. رف اینڈ ٹف یوز کے لیے ہیں, اگر آپ ٹریول کرتے ہیں, اب اگر آپ ایڈونچر پسند ہیں تو آپ کو یہ دونوں چیزیں پسند آئیں گی. ہیرو 8 بلیک اینڈ ہیرو 7 بلیک. محمد صہیب کراچی کیمرہ سینٹر سے سائننگ آف. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. فی امان اللہ, اللہ حافظ.